بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج چیف جسٹس صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پبلک انٹرسٹ لٹیگیشن یعنی جو ایک عوام کے مفادات کی میرا ایک خط لکھا تھا اس کے اوپر انہوں نے آج سب کو بلایا اور اس کو سنا ہے. اس کے تین پہلو ہیں. ایک کہ جو بنی گالا کے اندر کنسٹرکشن ہو رہی ہے کسی پلاننگ کے تحت نہیں ہو رہی ہے, اور ریکویسٹ کیا میں نے چیف جسٹس کو کہ اس کو کوئی قانون بنائیں, کوئی بائی لاز بنائیں, کیونکہ اس جو سارا بڑے بڑے پلازے بن رہے ہیں, بڑے فلیٹس بن رہے ہیں, ان کا کوئی قانون کے تحت جو سیوریج ہے وہ اس کے نہ وہ ٹریٹ کی جاتی ہے, وہ سیدھی جا رہی ہے راول لیک میں جو کہ پنڈی کے لوگوں کا پانی کا سپلائی ہے, واٹر سپلائی ہے. اور اس سے سب کو پتہ ہے کہ جو بیماریاں اگر آپ سیوریج ڈال دیں پانی کے اندر تو اس کی جو بیماریاں پنڈی کے لوگوں کو ہیپاٹائٹس اور وغیرہ وغیرہ ہیں, اور یہ بہت بڑا ایشو ہے گندے پانی پینے کی بیماریوں سے جو پاکستان میں دنیا میں سب سے زیادہ بچے مرتے ہیں. تو ایک تو وہ انہوں نے سنا اس کو اور ایکشن لینے کا فیصلہ کیا ہے. دوسرا پارکس ہیں, دو پارکس ہیں وہاں, ایک کرنگ پارک, کرنگ سڑک کے اوپر پارک بنی ہوئی ہے, اور ایک پیچھے زولوجیکل گارڈنز ہیں. دونوں پہ قبضے ہو رہے ہیں. میں جب سے بنی گالا آیا ہوں وہ پارک آدھی رہ گئی ہے کرنگ روڈ والی, یعنی دونوں طرف سے وہ لوگ آ رہے ہیں بیچ میں. تو اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ اس کی نشاندہی کی جائے گی, ڈیمارکیشن کی جائے گی, اور مجھے امید ہے کہ اس کو گیٹ کیا جائے گا, بچایا جائے گا آنے والی نسلوں کے لیے, کیونکہ وہاں تو سارا سیمنٹ کا جنگل آ رہا ہے, درخت تو کٹ رہے ہیں, اور یہ ملک وہ ہے جو کہ 7 نمبر پہ ہے جو سب سے زیادہ متاثر ہوگا گلوبل وارمنگ سے. یہ جو گرمی بڑھتی جا رہی ہے, آپ جتنے درخت کاٹیں گے ہرے علاقے کم ہوں گے, گرمی بڑھے گی, بارش کم ہو جائے گی, اس کا بہت بڑا آگے پاکستان کو نقصان آتا ہے. تو یہ تو میں نے ایک ایریا کی بات کی ہے, یہ پاکستان کا پرابلم ہے. مجھے امید یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب باقی بھی ایریاز جو جس طرح ہماری چائنا کٹنگ ہو رہی ہے, پارکس جا رہی ہیں بچوں کے لیے, کھیلوں کی گراؤنڈیں جا رہی ہیں, درخت کاٹے جا رہے ہیں, تو یہ میرا دوسرا تھا. اور میری تیسری چیز یہ تھی کہ آج اگر جب تک چونکہ وہاں جورسڈکشن نہیں ہے, وہ آئی کیپٹل ٹیریٹری کہتی ہے, وہ کہتے ہیں ان کا علاقہ ہے, سی ڈی اے کہتی ہے ان کا علاقہ ہے, وہ صرف چیف جسٹس ان کو آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کس کا علاقہ ہے اور ذمہ داری دیں. وہ اگر آج ہم نے نہ کیا, یہ تھوڑی دیر کے بعد یہ بالکل یہ اس کو بچا نہیں سکیں گے, یعنی یہ ایریا ادھر پہنچ جائے گا جس طرح باراکو بن گیا ہے. کوئی پلاننگ سیٹلمنٹ نہیں ہے, کوئی سیوریج سسٹم نہیں ہے, کوئی وہاں یہ نہیں پانی کا انتظام نہیں ہے, لہٰذا ابھی یہ بچ سکتا ہے. اور میں مجھے امید یہ ہے کہ آگے جا کے بھی اور جو جگہ ہیں پاکستان میں, ہرے علاقے ختم ہو رہے ہیں, محدود ہوتے جا رہے ہیں ہاؤسنگ اسکیمس, جو اناج اگانے کے لیے زمین ہے اس کے اوپر ہاؤسنگ اسکیمس بن رہی ہیں, یہ آگے اس کے آگے یہ بھی ہمیں چیزیں اٹھانی چاہیے, آگے کا سوچنا چاہیے, کیونکہ جو آگے پاکستان کے حالات ہیں یا پانی کے مسئلے آ رہے ہیں یا پولوشن کا مسئلہ ہے, اور یہاں سب سے بڑی بات یہ کہ یہ فوڈ انسیکیورٹی کا مسئلہ ہے. تو یہ ایک چھوٹا سیمپل ہے, اور مجھے خوشی یہ ہے کہ چیف جسٹس نے آج میری بات سنی. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے سپریم کورٹ اور جوڈیشری کے ساتھ کھڑے ہیں. چیف جسٹس کو میں نے یہ یقین دلایا ہے کہ دیکھیں اس وقت پاکستان کی قوم کو اگر کہیں سے امید ہے تو وہ پاکستان کی عطیہ سے اور سپریم کورٹ سے ہے. اور میں ابھی بھی وہ جو 5 ججز نے جس طرح کی ہیئرنگ کی اور جو انہوں نے ججمنٹ لکھی ہے, یہ بھی پاکستان میں ایک نئی تاریخ بنی ہے. تو ہم پورا بیک کرتے ہیں, ہم ساتھ کھڑے ہیں اپنی عدلیہ کے ساتھ. اور یہ جہاں تک نیب چیئرمین, اس کے اوپر تو جو اس ججمنٹ میں یہ چیئرمین کے متعلق لکھ دیا گیا ہے ججز نے, لہٰذا ہم پورا ہمارا اگلے 2-3 دنوں میں ہم اس کے خلاف ریفرنس لے کے جائیں گے.
اس کا تعلق کیا ہے؟ اداروں پہ تو دو چیزیں ہوئی ہیں. چیف جسٹس صاحب نے آج بڑی اچھی بات کی کہ ملک چلتے ہیں اداروں پہ. میں کتنی دیر سے شور مچا رہا ہوں کہ یہاں ادارے تباہ کر دیے گئے ہیں. اس لیے ایک ادارے کے اوپر کانفیڈنس رہ گیا وہ ہے سپریم کورٹ. باقی اداروں کا تو سپریم کورٹ نے آپ کے سامنے جو انہوں نے نیب کا کہا, جو ایف بی آر کا کہا, ایس سی پی کا کہا, ادارے تو پاکستان کے تباہ کر دیے گئے ہیں. جب آپ کرپشن کرتے ہیں, ایک ملک کا سربراہ وہ کرپشن کر ہی نہیں سکتا اگر ادارے تکڑے ہوں, اگر ادارے مضبوط ہوں. ادارے تباہ کر کے کرپشن ہوتی ہے. تو آج جو چیف جسٹس صاحب نے کہا یہ ہے, وہ بھی بتا رہے تھے کہ برطانیہ میں وہ کسی کانفرنس میں تھے. تو فرق ہی ملکوں میں یہ ہوتا ہے کہ ان کے ادارے مضبوط ہوتے ہیں جو ایڈوانس ملک ہوتے ہیں, اور تیسری دنیا میں ادارے تباہ ہوتے ہیں. تو یہاں تو ہم, میں تو اس سے پہلے کہہ رہا ہوں, مجھے میں تو پھر سے چیف جسٹس کا اور جو بینچ بیٹھا تھا یہ پینما کے اوپر, میں تو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایکسپوز کر دیا پاکستان کے ادارے کو. لہٰذا اب ان کو ہم سب نے اداروں کو مضبوط کرنا ہے. ہم نے یونین کاؤنسل سے, سب سے جو گوڑا نور کی یونین کاؤنسل ہے اس کا سیکرٹری سے ریٹن میں نے اجازت لے کے یہ بنانا شروع کیا تھا. اور یہ یاد رکھیں کہ میں نے تو فارم ہاؤس بنایا تھا. فارم ہاؤس کا مطلب کہ بلٹ ایریا اور ساتھ گرین ایریا. میرا تو ہے ہی بلٹ ایریا, جتنا میرا, میں تو پورا جنگل لگایا ہوا ہے وہاں. تو ہم نے تو اسی اسپرٹ سے لیا تھا یہ کہ یہ فارم ہاؤسز بننے ہیں. اب یہ پانچ پانچ مرلے میں پلازے بن رہے ہیں اور نہ ان کا کوئی اس رہنے کے لیے. دیکھیں نا, جب پلازا بنتا ہے, میرے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہوگا, کہ آپ جب پلازے بناتے ہیں تو سورج کے ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی ساتھ لگائیں. آپ ٹریٹ سورج کو جب ٹریٹ نہیں کرتے, وہ سیدھی جا رہی ہے واٹر سپلائی میں. یہ تو تباہی کر رہے ہیں, کیونکہ ہیپاٹائٹس ایک بہت پاکستان میں ایپیڈیمک بن چکی ہے. اور غریب عام گھروں کے بچوں کو جدھر منرل واٹر نہیں ملتا, ان کے اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ بچے مرتے ہیں پاکستان میں گندے پانی پینے کی بیماریوں سے. تو اس لیے اگر وہ واٹر سپلائی میں سیوریج جا رہی ہے تو اس کو ٹریٹ کریں. یعنی اگر آپ اگر بڑا پلازا بنا رہے ہیں تو سوچیں تو صحیح کہ سیوریج کدھر جائے گی. تو مجھے خوشی یہ ہے کہ چیف جسٹس نے ساری چیز کا نوٹس لیا ہے. شکریہ. ایک سوال, ایک ایک